دوستو ہم بات کریں گے کف کے بارے میں، جسے ہم لوگ کھانسی کے نام سے جانتے ہیں۔ تو اس ویڈیو میں ہم لوگ 3 چیزیں جانیں گے۔ پہلی چیز تو یہ کہ کھانسی کیوں ہوتی ہے، دوسری چیز یہ ہے کہ کھانسی یعنی کف کی علامتیں کیا کیا ہے، اور تیسری چیز یہ جانیں گے کہ کھانسی کا علاج کیا ہے یونانی میڈیسنز میں۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ کھانسی کیوں ہوتی ہے، کھانسی ہونے کی وجہ کیا ہے۔ کھانسی کو آیوروید میں کاس کہتے ہیں۔ یہ 5 قسم کی تسلیم کی جاتی ہے: وات یعنی وائنڈ، پت یعنی بائل، اور کف یعنی فلیم۔ ان کے بگڑنے اور جراثیموں سے اس ٹیپیدک کی بیماری سے پیدا ہونے کے باعث کھانسی ہو جاتی ہے۔ معالجین کا کہنا ہے کہ یہ بذات خود کوئی بیماری نہیں ہے، بلکہ دوسری بیماریوں کی علامات کا نتیجہ ہے۔ سردی، نیمونیا، ٹیپیدک یعنی ٹائیفائڈ، دمہ اور جگر کی خرابیوں کے باعث کھانسی پیدا ہوتی ہے۔ یہ سانس کی نلی میں جلن، زیادہ کف بننے، دھواں، دھول کی وجہ سے، اعصابی خرابی سے پیدا ہو جاتی ہے کھانسی، یا پھر گلے اور پھیپھڑوں کی خرابی سے بھی کھانسی پیدا ہو جاتی ہے۔ سردی لگ جانے کی وجہ سے زکام پیدا ہو جاتے ہیں، اور زکام ٹھیک ہو جانے کے بعد کھانسی ہو جاتی ہے۔ کف یعنی کھانسی کی وجہوں کو جاننے کے بعد اب ہم جانیں گے کہ کھانسی کی علامتیں کیا کیا ہے، کف کی علامتیں کیا کیا ہے۔ خشک کھانسی میں کف نہیں نکلتا، مریض کی چھاتی جکڑ جاتی ہے، لیکن تر کھانسی میں کف نکل آتا ہے۔ جو کھانسی اچانک دورے کی صورت میں پیدا ہوتی ہے وہ کالی کھانسی ہوتی ہے۔ اس میں بے چینی ہو جاتی ہے اور کھانستے کھانستے چھاتی میں درد ہونے لگتا ہے۔ کھانسی کی وجہوں کو جاننے کے بعد، اسی طرح کھانسی کی علامتوں کو جاننے کے بعد اب ہم جانیں گے کہ کھانسی کا علاج کیا ہے یونانی میڈیسنز میں۔ اگر آپ کو کف ہے یا پھر کھانسی ہے تو آپ حب صرفہ، خمیرہ خشخاش، دیا کوزہ، شربت اعجاز، شربت صدر، کشتۂ ابرق سیاہ، کشتۂ مرجان سادہ، لوہو کے سبستان، لوہو کے نزلی لے سکتے ہیں۔ ان دوائیوں کو کیسے لینا ہے، کتنی مقدار میں لینا ہے اور کس وقت لینا ہے، ان سب جانکاری کے لیے یا پھر ہیلتھ سے جڑی ٹپس لینے کے لیے یا پھر کسی بھی بیماری کو ڈیٹیل سے جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں۔ ہمارے ویڈیو کو آگے شیئر کرنا، لائک کرنا اور کمنٹ کرنا تو بالکل بھی نہ بھولیں۔ یہاں تک ہمیں دیکھنے اور سننے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔